बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं पाकिस्तान जॉब 286 को। और मैं आज पंजाब पुलिस में इंटेलिजेंस ऑपरेटर की जॉब्स जो आई हैं मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये 225 जॉब्स हैं जी। तो मैं आज जो हजरात ये अप्लाई करना चाहते हैं जिनकी एज है 18 से 25 साल, चाहे मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो लास्ट डेट है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीकाकार सारा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो जो ब्रांचेस हैं रावलपिंडी, सरकोदा, फैसलाबाद, गुजरांवाला, शेखुपुरा, लाहौर, सहीवाल, मुल्तान, भावलपुर, डीजी खान, जो पंजाब के अंदर डिस्ट्रिक्ट हैं, पूरे पंजाब से आप अप्लाई कर सकते हैं जी। ये जॉब्स कभी कभी आती हैं। और इंटेलिजेंस ऑपरेटर की जॉब्स हैं जी। तो इसकी एजुकेशन वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आपने कैसे अप्लाई करना है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं वो भी मैं आपके साथ थोड़ी सी हदायत हैं। तो ये एडवर्टाइज मैं आपके साथ शो करने जा रहा हूँ। इससे पहले मैं अपना तारफ़ कराता चलूँ। ये मेरा चैनल है पाकिस्तान जॉब 286 के नाम पर। मैं इस पर जो भी जॉब्स पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट, पाक आर्मी, प्राइवेट जो भी जॉब्स अनाउंसमेंट होती है मैं इस पर अपडेट करता रहता हूँ। जो हजरात पहली दफ़ा देख रहे हैं मेरे चैनल को, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। अगर वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दें। प्लीज़ मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो पहली दफ़ा जो देख रहे हैं प्लीज़ दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। दोस्तों चलते हैं एडवर्टाइज के ऊपर। ये पंजाब के अंदर, जो पूरे पंजाब के अंदर तमाम अजला डोमिसाइल रखने वाले अफराद हैं, चाहे मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और खसूसन जो पुलिस में हाजिर सर्विस है उनके बेटे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये टोटल असामियाँ हैं जी 225। और जो एज है 18 से 25 साल अप्लाई कर सकते हैं। तो इसकी थोड़ी सी इंस्ट्रक्शन है जो मैं आपको बता दूं। एक तो ये ब्रांचेस हैं, ये रावलपिंडी, सरकोदा, फैसलाबाद रीजन में ये ब्रांचेस हैं, आप इनमें अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा जी, जो मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा था ये ब्रांचेस हैं, इनमें आपने एप्लीकेशन जमा करवानी है। और एप्लीकेशन कहाँ से डाउनलोड करनी है वो भी मैं तरीकाकार आपको बताऊंगा। और एक चीज़ आप नोट कीजिएगा, जो इंस्ट्रक्शन यहाँ पे जो ज़रूरी हदायत हैं वो आपने पास मेंशन कर लें। ये लाजमी आपने इस पर अमल करना है। तो ये चीज़ें मैं आपके साथ। अच्छा जी, एक तो नामुकम्मल और गलत मालूमात नहीं देनी, नामुकम्मल एप्लीकेशन नहीं सेंड करनी। पूरी एप्लीकेशन फिल करनी है और अच्छे तरीके से करनी है। और इसके अलावा जो भी जो माजूर हैं या शहीद हैं या रिटायर्ड आर्दर सर्विस हैं उनके भी जो बेटे हैं या बेटियां हैं वो भी अप्लाई कर सकती हैं। उनका क्लेम, तमाम कागजात, पेंशन बुक, रिटायरमेंट और कॉपी, यानी कि रिटायरमेंट आर्डर की कॉपी, मुतलका ज़िला यूनिट के सरबराह से हासिल करदा सर्टिफिकेट अपने साथ दरख्वास्त के साथ लीव करें। इसके अलावा मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जो भी असल असनाद जो है ना तालीमी, वो आपने उस टाइम लेके जाने हैं जब वो इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, तब आपने लेके जाना है। और इसके अलावा आपको मैं मज़ीद बता दूं, ये मर्द जो 1 मील का दौड़ होगी, 1 मील की, तो जिसमें उन्हें 7 मिनट के अंदर अंदर तय करना होगा और ख़वातीन के लिए 10 मिनट के अंदर तय करना होगा। और इसके अलावा जिस्मानी टेस्ट होगा। और बाद में आपको इसके अलावा आपको इतला भी देंगे। और मुतलका डिस्ट्रिक्ट से जब जिस रीजन से आप अप्लाई करेंगे वहाँ एक अपलोड लिस्ट कर देंगे या ऐड कर देंगे, लगा देंगे ताकि आप उनको देख सकें। इसके बाद तहरीरी इम्तिहान होगा, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये जनरल नॉलेज का होगा, बुनियादी इंटेलिजेंस, पाकिस्तान अफेयर जो आजकल पाकिस्तान के अंदर मालूमात, इस्लामियात, करंट अफेयर जो आजकल हुकूमत के जो आजकल के बारे में, रोज़मर्रा साइंस के बारे में। इसके अलावा कंप्यूटर कंप्यूटर स्किल के बारे में पूछा जाएगा आपसे। MS, MS पावर पॉइंट वगैरह ये चीज़ें, और उर्दू और इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में ये इम्तिहान लेंगे आपका इम्तिहान लेंगे। और नफसियाती टेस्ट भी आपको देना होगा, यानी कि आपका लेंगे। आप पूरी तैयारी के साथ ये चीज़ें आपने लाजमी में उसके तैयारी करनी है। तब आपने
اس میں آپ یہ بھرتی ہونے کے اہل ہیں۔ اس کے علاوہ ایک چیز آپ کو میں بتا دوں کہ اگر یہ چیز دیکھیں، تمام امیدواران کو ایک اسٹامپ پیپر آپ کو لینا ہوگا 100 روپے کا، اس کے اوپر بیان حلفی جمع کروانا ہوگا، جس پر آپ نے یہ مینشن کرنا ہے کہ میرے اوپر کسی قسم کی FIR یا کوئی نامزاد ملوث مطلوب، یعنی کہ میرا کسی کالعدم تنظیم کے ساتھ میرا کوئی نہ واسطہ ہے، نہ یہ ریکارڈ ہے میرا۔ اور اس طرح آپ نے لازمی ان سے ایک تو اسپیشل برانچ جو آپ جائیں گے یا اپنے حلقے میں جو آپ کا تھانہ اور تحصیل، اور وہاں سے آپ نے اسٹیمپ لگوا کے لازمی لانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس تعلیمی اسناد، ڈومیسائل، شناختی کارڈ، کریکٹر سرٹیفکیٹ اور میڈیکل سرٹیفکیٹ کی جانچ پڑتال بھی کی جائے گی، اور جعلی کاغذات نکل آئے تو پھر آپ کی بھرتی منسوخ کر دی جائے گی۔ یہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے اصل کارڈ، اپنے شناختی کارڈ، ڈومیسائل سرٹیفکیٹ لازمی دیں۔ اور آپ نے ایک چیز، ایک آپ نے 500 روپے کا آپ نے ایک فارم فیس بھی جمع کروانی ہے، وہ ان برانچ کا نام یعنی اسپیشل برانچ میں آپ نے جمع کروا سکتے ہیں۔ یہ تاریخ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ایڈورٹائز کے اوپر مینشن ہے۔ یہ 5 دسمبر 2023 سے لے کر 20 دسمبر تک آپ جمع کروا سکتے ہیں ان برانچ کے اندر جو آپ کی نزدیکی ہے، راولپنڈی، سرکودا، فیصل آباد، گوجرانوالا۔ یہاں پہ آگے مینشن ہے، فون نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ان پر آپ 500 روپے جمع کروا سکتے ہیں۔ جو آپ ایک ڈاؤن لوڈ فارم کریں گے، وہ فل کریں گے، اس کے ساتھ یہ مبلغ 500 روپے کی فیس، اور ساتھ اپنے نقول جو تعلیمی اسناد ہیں، سرٹیفکیٹ، ڈومیسائل، شناختی کارڈ اور 3 عدد فوٹو، تازہ ترین فوٹو پاسپورٹ سائز ہونے چاہیے، وہ آپ نے ٹیسٹڈ آپ نے اس اپلیکیشن کے ساتھ لگانے ہیں۔ اور پھر آپ نے 20 دسمبر سے پہلے پہلے اپنے ریجنل آفس، کسی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں راولپنڈی، سرکودا، فیصل آباد، کسی بھی جو آپ کے نزدیک ترین ہے، وہاں پہ آپ جا کر جمع کرا سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں دوستوں، میں آپ کو بتا دوں آپ نے یہ فارم ڈاؤن لوڈ کہاں سے کرنا ہے۔ یہ اس طرح کا فارم ہوگا، یہ درخواست برائے بھرتی فارم، وہاں پہ یہ آپ جائیں گے، یہ میں آپ کو لے کے چلتا ہوں، تھوڑا سا نیٹ سلو۔ ہاں جی، یہ آ گئی ہے جی، یہ پنجاب پولیس کی ویب سائٹ ہے جناب، آپ جائیں گے اس پر اس طرح کا یہ پورٹل ہوگا، یہ ایڈورٹائز ہے، اور ایڈورٹائز بھی نکالنا چاہتے ہیں یہاں پہ کلک کریں۔ اگر اپلیکیشن فارم نکالنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ کلک کریں۔ انسٹرکشن یہاں پہ آپ نے لازمی نوٹ کرنی ہے، میں نے بتا بھی دی ہیں۔ اور اسپیسیمن ایفیڈیوٹ آپ نے یہاں پہ یہ لازمی، یعنی کہ یہاں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ہے یہ فارم آپ نے فل کرنا ہے۔ یہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے فل کرنے کا، لیکن جو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں ان کو میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں۔ یہاں پہ اپنا نام، اسپیشل برانچ کا ریجن لکھنا ہے یہاں پہ، اور یہ قلم چھوڑ دینا ہے کیونکہ یہ دفتری استعمال کے لیے، اور 3 عدد پاسپورٹ فوٹو چسپاں کرنے ہیں۔ اردو میں اپنا نام لکھیں، پھر انگریزی میں اسی طرح ولدیت اردو میں، پھر انگریزی میں یہاں پہ کمپیوٹر شناختی کارڈ لکھنا ہے، تاریخ پیدائش لکھنی ہے، اور ڈومیسائل کا ضلع، تھانہ جو بھی آپ کے ساتھ لگتا ہے وہ آپ نے مینشن کریں۔ یہاں پہ ڈگری شیڈول جو بھی مینشن ہے، یعنی آپ نے میٹرک کیا میٹرک لکھ دیں، ایف اے وہ، لیکن جو ویکینسی ہیں FA پاس کے لیے ہیں، جنہوں نے FA پاس کی ہوئی ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنا موجودہ پتہ، مستقل پتہ، یہاں پہ فون نمبر اپڈیٹ کرنا ہے، اور اسی طرح یہاں پہ معلومات جو آپ دے رہے ہیں وہ ایکوریٹ ہے، تو یہاں پہ آپ نے سین کرنے ہیں، دستخط کرنے ہیں، اور انگوٹھا لگانا ہے۔ تو ساتھ جو آپ نے ایفیڈیوٹ فارم یہاں سے اسپیسی میں، یہاں پہ آپ نے یہ حلف نامہ لازمی آپ نے نا اسٹامپ پیپر، یہ 100 روپے کا ہے، میں اپنا نام لکھیں، والدیہ لکھیں، اور جہاں رہتے ہیں وہاں کا نام لکھیں، اور شناختی کارڈ نمبر لکھیں۔ یہاں پہ میں الفن بیان کرتا ہوں یا کرتی ہوں، یہاں پہ اپنا برانچ کا نام اور سامع نام لکھیں، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ انگوٹھا نشان، یعنی کہ یہاں پہ انگوٹھے کے نشان ہے، وہاں پہ انگوٹھا لگائیں، اور فون نمبر پہ موبائل نمبر ہے جہاں پہ موبائل نمبر لکھیں، اور تاریخ لکھیں۔ یہاں پہ یہ تصدیق نوٹری پبلک، یہ آؤٹ کمشنر اور گزٹڈ آفیسر کے سگنیچر لازمی یہ کروائیں۔ یہ آپ نے لازمی اپلیکیشن کے ساتھ نا اٹیچ کرنا ہے، یہ فارم اسٹامپ پیپر جو ہے نا،
یہ نکال لینا ہے، 100 روپے کا اسٹامپ پیپر لینا ہے، وہاں پہ یہ اس طرح کا پورٹل بنانا ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے لازمی تصدیق کروا کے اور یہ اپلیکیشن کے ساتھ اٹیچ کر کے آپ نے جو متعلقہ ریجنل آفس ہے وہاں لے کے جانا ہے۔ تو یہ تھی معلومات۔ نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔